मगर सब एक सी नहीं है, कुछ ऐसी भी है, जरा सुनो। एक लड़की, तवज्जो रखना मेरी, 5 वक्त की नमाज पढ़ती थी, अगर खाती थी तो सैयदा फातिमा का डंग, पीती थी तो सैयदा फातिमा का डंग, सोती थी उठती बैठती फातिमा का डंग। उसने मन्नत मानी, दुआ की, ऐ अल्लाह मेरी शादी अगर हो तो ऐसे से हो जिसके सीने में कुरान हो, जो हाफिज कुरान हो। मगर इतनी शर्मीली, इतनी अच्छी, इतनी पाकीज़ा, अल्लाह दुआएं मांग रही है। बाप ने उसका एक जगह रिश्ता कर दिया, वो लड़का हाफिज नहीं था। अब उसने बाप की बात को पलटा भी नहीं, क्योंकि आज के दौर की होती तो पलट देती। पलटने का नंबर ही कहां, पहले से ही पलटी हुई थी। ये मोबाइल अच्छे को थोड़ी चला गई। अम्मा अब्बा को तो बाद में पता चलता है कि रिश्ता हो गया या नहीं। मगर वो लड़की, बाप ने पूछा, बेटा मैं तुम्हारा वहां पे रिश्ता कर रहा हूं, तुम रजामंद हो? कहा जी अब्बा, जहां आप राजी हो। बाप से कैसे कहे, दीनदार लड़की थी, मगर दिल में तमन्ना रह गई, आरज़ू रह गई, अल्लाह अल्लाह उस लड़की की शादी हो गई, निकाह हो गया। रिश्ते के बाद लड़की रुखसत होकर के अपने शौहर के घर चली गई। जैसे ही शौहर के घर गई, दिल में वही बेकरारी। रात हुई, शौहर आया पास में, कहा बोलो। शौहर ने बातें की, बीबी बोली अब तो मैं तुम्हारे निकाह में हूं, सर से लेके पांव तक तुम्हारे हवाले हूं, मगर मेरी एक तमन्ना थी, वो तमन्ना पूरी हुई नहीं। मैं दुआएं मांगती थी, मगर मैं ताज्जुब में हूं। कहा क्या? कहा मैंने एक जगह तकरीर में सुना था, बयान में सुना था कि जो लड़की रात को 3 मरतबा सूरह वाक़िया पढ़ने के बाद जो भी दुआ मांगे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल कर लेता है। सैयदा फातिमा ने भी यही कहा है, मगर मैं तो पढ़ पढ़ के दुआ मांग रही थी, मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। अल्लाह की जो मर्जी मैं उसी में खुश हूं। जब शौहर ने ये बात सुनी, शौहर की आंखों में आंसू आ गए। कहा मुझे इतनी शरीफ लड़की मिली, इतनी शरीफ बीबी मिली। अल्लाह अल्लाह गौर करो, वो लड़की कहने लगी मैंने ऐसे ऐसे सुना था सूरह वाक़िया अगर जो 3 मरतबा पढ़ ले दुआ कबूल होती है। शौहर की आंखों में आंसू आ गए और कहने लगा मौला तूने मुझे इतनी नेक बीबी अता फरमाई। शौहर वाला मेरी बीबी सुनो, इंशाअल्लाह मैं तुम्हारी ये तमन्ना पूरी कर दूंगा, मैं ये आरज़ू पूरी कर दूंगा। बीबी कहने लगी अब मैं किसी से निकाह नहीं करूंगी, तुम्हारे निकाह में आ गई। वो कहने लगा मैं भी नहीं छोड़ूंगा, फिर कैसे तमन्ना होगी? का इंशाअल्लाह मैं उस वक्त तुम्हें हाथ लगाऊंगा जब मैं हाफिज कुरान हो जाऊंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उस वक्त हाथ लगाऊंगा जब हाफिज कुरान बन के आऊंगा। अल्लाह, क्या तमन्ना पाई। उसने बीबी से कहा सुनो तुम्हें सब्र का दामन पकड़ना पड़ेगा, मैं घर से चुपके से निकलूंगा। घर वाले वैसे तो भेजेंगे नहीं, मगर तुम्हें लोग ताना देंगे कि लड़की से नाराज होकर भाग गए, लड़की ने कुछ कह दिया, लड़की कितनी बुरी है, कितनी कैसी। अगर अल्लाह अल्लाह सुनो, वो लड़का बोला तुम बर्दाश्त करो तो सुनो। बहुत ज्यादा मेरी बहनें भी तुम्हें कहेंगी, माँ भी कहेंगी, मुझे पता है, मगर बर्दाश्त करना होगा। इंशाअल्लाह मैं तुम्हें उस वक्त हाथ लगाऊंगा जब हाफिज कुरान हो जाना। जाओ तुम्हारी ये तमन्ना मैं पूरी करूंगा। जब मुझे इतनी अच्छी लड़की मिली है तो इंशाअल्लाह मैं भी पिछले सारे गुनाहों से तौबा करके और आज के बाद मैं भी ऐसी बनूंगा। वो लड़का फजर से चुपके से घर से गायब। अब घर में तो ढूंढे हुए पड़ गए, कहां गया? उससे पूछा कहां गया? अब वो चुप। तो कोई बोले डायन है, डायन खा गई होगी।
یار ایک بہو کو کس نظریے سے دیکھا جاتا ہے، ایک بہو کو کس نظریے سے دیکھا جاتا ہے. کسی نے کہا کہ لڑکے کو ہڑپ گئی، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، کوئی کچھ بولا، کوئی کچھ بولا، مگر وہ چلا گیا. ایک قاری صاحب کے پاس گیا روتا ہوا، ادھر بی بی رو رو کر کے عشاء کی نماز پڑھ کے، اسے بیچاری کو تانے مل رہے ہیں، عشاء کی نماز پڑھ کے دعا کرے، اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت کرنا، اے اللہ میرے کہنے پہ میرا شوہر نکل گیا. بڑا نیک انسان تھا، مجھے پتا نہیں تھا کہ لڑکے ایسے بھی ہوتے ہیں. وہ اپنی قسمت سے حافظ نہیں ہوا تھا، مگر میرے کہنے پر چلا گیا. رو رو کر کے وہ لڑکی دعائیں کر رہی ہے، کہہ رہی ہے اے اللہ میں نے کھانا نہیں مانگا، پینا نہیں مانگا، میرا کچھ بھی بن جائے مگر میرے شوہر کی حفاظت کرنا. وہ میرے کہنے سے نکل کے چلا گیا. اے اللہ تو قدم قدم پہ اس پہ حفاظت کرنا. سیدہ فاطمہ کا واسطہ مولا کائنات حضرت علی کا واسطہ. وہ لڑکی رو رو کر کے دعائیں کر رہی ہے. آج کی لڑکیاں ایسی کہاں ہیں جو اپنے شوہر کے لیے دعائیں کرتی ہو؟ ارے تم جانتے ہو، توجہ رکھو، بولو مت بیٹا، تم جانتے ہو سب لڑکیاں غلط نہیں ہوتی ہیں یار. بعض ایسی ہوتی ہے نا جہاں تمہارا پسینہ ٹپکے وہ اپنا خون لگا دے گی، خون، مگر تم صحیح اس کا حق تو ادا کرو. ہم لوگ تھکے ماندے، شاعر صاحب ہے، یہ سب لوگ علماء جاتے ہیں تھکے ماندے، سمجھے؟ تمہیں ایسا لگتا ہے کہاں کہاں جاتے ہیں ہم، بدیش بھی جاتے ہیں، دور جاتے ہیں، کہاں کہاں بڑے بڑے ایسے راستوں سے. تو معلوم ہے ہم لوگوں کی بیویاں مصلے پہ رویا کرتی ہیں، رو رو کر کے دعائیں کرتی ہیں. انہی کی دعائیں ہم پہ اثر کرتی ہیں، ہماری ماں کی دعائیں ہم پہ اثر کرتی ہیں، ہمارے باپ کی اور تم جیسے لوگوں کی دعائیں اثر کرتی ہیں. ورنہ ہمارے پاس ایسا کہاں. پتہ کر دیا، اگر فون کر دیا کہ میں 2 بجے پہنچوں گا تو 1 بجے سے بیچاری جگتی رہتی، سمجھے؟ بھلے گاڑی میں کچھ دیر ہو جائے، راستہ خراب ہو جائے، فجر کے ٹائم ہم پہنچ رہے ہیں، تب تک کب سے جاگ رہی ہو کہ پھر میرا دل نہیں لگا تو میں آپ کی تقریر سننے بیٹھ گئی، دل نہیں لگا تو قرآن پڑھنے بیٹھ گئی. یہ ساری چیزیں ہوتی. اب بتا اس شوہر سے کیا دعائیں نہیں نکلیں گی؟ ساری ایک سی نہیں ہوتی ہیں. اللہ اللہ اس کو تانے بھی مل رہا ہے، کھانا دیا جا رہا ہے، لے کھا لے. بہنیں آ رہی ہیں، بہنیں، نئی بھابھی، نیا گھر، اس کو محبت اور پیار کی ضرورت تھی، مگر جیسے کتے کو کھانا دیا جاتا ہے ایسے ہی پھینک کے ڈال دیا. بیچاری کھا رہی ہے، قدم قدم پہ رو رہی ہے. کیا کوئی تمنا کرنا بری بات تھی؟ وہ لڑکی رو رہی ہے اور کہہ رہی ہے مولا مجھ سے اور بڑا امتحان مت لینا، اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت کرنا. خالہ آ رہی ہے وہ سنا رہی ہے، پھپھو آ رہی ہے وہ سنا رہی ہے، محلے میں چرچے ہونے لگے، باتیں ہونے لگی. ایسی بہو نہیں دیکھی پہلی رات میں لڑکا غائب. اللہ، وہ ادھر قاری صاحب کے وہاں پہنچا، خط لکھ گیا تھا، خط کہ مجھے کوئی ڈھونڈے نہ، تلاشے نہ، میری بیوی کا کوئی قصور نہیں ہے، میں اپنی مرضی سے جا رہا ہوں. اتفاق سے جب اس کی بہنوں نے اس کا بستر ڈھونڈا تو بستر کے نیچے وہی خط نکلا. جب پڑھا تو پھر یہ ملا رہا ہے ریٹنگ کہ دیکھو اسی نے لکھا ہوگا، اسی کا لکھا ہوا ہوگا. مگر جو کلاس میں اس کی بہن اس کے ساتھ پڑھتی تھی اس نے کہا نہیں یہ بھیا کی ریٹنگ، ملاؤ کاپی سے، یہ بھیا کی ریٹنگ. اللہ اللہ، وہ لڑکا مدرسے گیا اور دل میں روتا روتا جا رہا، کہہ رہے اللہ میری بیوی کیسے تانے سنتے ہوگی، میری بیوی کو کتنی پریشانیاں گزرتی ہوں، اے اللہ حفاظت کرنا. قاری صاحب کے پاس گیا، آنکھوں میں آنسو، قاری صاحب میں حفظ کرنا چاہتا ہوں. کہا تم اتنے بڑے کیسے حافظ بنو گے؟ کہا میں جان لگا دوں گا لیکن حافظ بنوں گا. یہ بتاؤ کتنے دن میں بن جاؤں گا؟ کہا 3 سال میں بنو گے. تم نے قرآن پڑھ لیا تو 3 سال میں بنو گے. کہا 3 سال تک اسے ایک دن لوگ جینے نہیں دیتے ہوں گے، 1 مہینہ کیسے جیے گی؟ اللہ اللہ کہنے لگا قاری صاحب کچھ کم کر لو گا، اس سے کم میں نہیں. کہا اس مدرسے میں جاؤ. کہا میں دن اور رات یاد کروں گا. ایک قاری صاحب تیار ہوگا، تم دن اور رات میرے ساتھ رہو گے، پڑھاؤں گا، سنوں گا، سناؤں گا تو 1 سال میں کرا دوں گا. 540 رکوع تمہیں یاد کرا دوں گا قرآن پاک کے.
540 رکوع ہوتے ہیں. اللہ اللہ اللہ. وہ کہنے لگا قاری صاحب 1 سال تک تو میری بیوی کو میرے گھر والے نوچ کے کہا جائیں گے گاؤں والے, اور میں نے وعدہ لے لیا کہ بتانا مت. کیسی کیسی اسلام کی شہزادیاں, کیسی کیسی لڑکیاں. اللہ ادھر لڑکی رو رو کر کے دعائیں کر رہی ہے, اے اللہ ابھی تک تو میں پریشان تھی, میرے ساتھ ایک شریف لڑکا پس گیا, وہ میرا شوہر ہے, اے اللہ میرے شوہر کی حفاظت فرما. رات رات مصلی پہ رو رہی ہے. ایک فقیر آیا اور اس سے ٹکرا گیا, اسی لڑکے سے, کہنے لگا جا تجھے اگر حافظ بننا ہے تو مدرسے مت جا, بلکہ عبد القادر جیلانی بڑے پیر کے پاس چلا جا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان کہا اللہ. جا ان کے پاس چلا جا. سیدھا گیا, قدموں پہ گر گیا. آج 3 دن ہو گئے, میری بیوی نے پتہ نہیں کھایا ہوگا کیا. بڑے پیر بولے میں نہیں بلایا تجھے. بڑے پیر بولے یہ تیری بات نہیں ہے, بلکہ تیری بیوی جو میری دادی سیدہ فاطمہ کا واسطہ دے رہی ہے, میرے خاندان کربلا والوں کا واسطہ دے رہی ہے, تو میں اس خاندان کا ایک شہزادہ ہوں, مجھے گوارا نہیں تو بھٹکتا پھرے. بول کتنے دنوں میں حافظ بنے گا؟ سبحان اللہ. بول کتنے دنوں میں بنے گا؟ یہ کمیٹی والے جلسہ کرتے ہیں, بیٹا بات نہیں ڈاکٹر, کمیٹی والے جلسہ کرتے ہیں, روپیہ 10 100 روپے, 50 روپے, 500 روپے کھٹا چندہ. بعض آدمی کچھ بھی منہ میں آئے بول دیتا ہے, مگر کیسے برداشت کرتے ہیں؟ اپنے لیے نہیں کر رہے ہیں, صرف نبی کی محبت میں کر رہے ہیں. پتہ نہیں جس دن قبول ہو گیا نا تم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا. سبحان اللہ. تم کیا سمجھ رہے ہو؟ اسے معمولی سمجھ رہے ہو؟ اسے معمولی سمجھ رہے ہو؟ پیارے اچھی عادتیں بناؤ. بڑے پیر بولے بول کتنے دنوں میں حافظ قرآن بنے گا؟ کہنے لگا سرکار میں تو 6 مہینے بھی رک جاؤں, مگر بیوی کا کیا ہوگا؟ بولے کم سے کم بتا. کہا سرکار 1 مہینے میں. بڑے پیر بولے ابھی زیادہ ہے, کم کرو. کہا زیادہ ہے, کم کرو. کہنے لگا حضور یاد بھی تو کرنا, پٹائی بھی تو ہوگی. بڑے پیر بولے اب یہ مت دیکھے یاد کون کرے گا, یہ دیکھ یاد کون کرائے گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کون تھے وہ؟ بولو نا بڑے پیر. غوث اعظم. وہ کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا, بولو یا غوث المدد, یا غوث المدد. اگر کسی کے اولاد نہ ہونا اور غوث پاک کا نام لے کے آج دل میں تمنا کر کے بیٹھ جائے کہ انشاءاللہ نبی کے بچوں کا صدقہ مجھے اولاد کی شکل میں مل جائے, تو آنے والے سال کو میں بھی غوث پاک کا ذکر کراؤں گا. ہم نے تقریروں میں کہا تو 10-20 لوگ ایسے ہوئے جن کے گھر میں آج بچے کھیل رہے ہیں. سبحان اللہ. سبحان جو ڈاکٹروں نے حکیموں نے منع کر دیا. اللہ پیار سے کہنا وہاں کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا. بولو یا غوث المدد, یا غوث المدد. کیا دبے جس پہ حمایت کا پل جا تیرا, شیر کو خطر میں لاتا نہیں کتا تیرا. سربلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا, سربلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا. اولیاء ملتے ہیں
आंखें वो है तलवा तेरा। सुभान अल्लाह। ये डॉक्टर साहब है नहीं? हाँ, मुलाकात हुई थी मेरे भी। औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा, सारे अक़ताब जहां करते हैं काबे का तवाफ। बोलो ना सुभान अल्लाह। सुभान सारे अक़ताब जहां करते हैं काबे का तवाफ। औलिया काबा करता है तवाफ दरबाला तेरा, काबा करता है तवाफ दरबाला तेरा। बड़े पीर बोले अब तू अपने आप को मत देख, अब मुझे देख। 1 महीना ज्यादा है, थोड़ा कम कर ले। थोड़ा सहारा मिल गया। कहने लगा सरकार 15 दिन में हो जाऊंगा क्या? कितने दिन में बोलो? 15 दिन। ये इनकी फरमाइश थी, मेरे कान में कह के गए थे। अब वो भी सुना दियो। इससे इकरार भाई, इकरार नाम है ना, इससे पता चलता है ना कि तुम लोग तकरीरें सुनते हो यार, वरना तो लोग जाने क्या क्या गाने वाने सुनते। सब खत्म करो, अच्छी अच्छी बातें सुना करो। बेशक बेशक। सुभान अल्लाह। बड़े पीर कहने लगे बोल, कहने लगा सरकार 15 दिन कर लो। चलो 15 दिन। बड़े पीर बोले अभी ज्यादा है। कहने लगा या अल्लाह 2-2 पारे कैसे होंगे, क्या होगा, मुर्गा बनूंगा या क्या करूंगा। बड़े पीर बोले अभी ज्यादा है, तो कहने बड़े पीर बोले कम करो। कहने लगा सरकार 1 हफ्ते में। बड़े पीर बोले अब भी ज्यादा है। तुम सोच रहे होगे यार हमें भी कोई ऐसे मिल जाते हैं। कहा बड़े पीर, लेकिन ये कमाल उस बंदे का नहीं था वो जो घर में रो रही है और जो मुसल्लों पे बैठ कर रो रही है, सजदे में दुआएं कर रही है, उसका। मेरी बहनों से कह के जाऊंगा अपने शौहरों के लिए दुआएं क्या करें। अल्लाह। मगर बड़े पीर बोले कम कर लो। कहने लगा सरकार 1 हफ्ता। बड़े पीर बोले अभी ज्यादा है और कम करो। अब ये सोचने लगा यार कहीं ऐसे ही भगा तो ना दे मुझे। बड़े पीर बोले कम करो। कहने लगा सरकार 3 दिन। बड़े पीर बोले अब भी ज्यादा है और कम करो। कहने लगा सरकार 1 दिन। बड़े पीर का फैजान देखो, कहने लगे चल सबको छोड़, असर का टाइम हो रहा है, तू जाकर के वुजू बना के मेरे पीछे नमाज पढ़ ले। दैनी तरफ नमाज जमात में खड़ा हो जाना, मैं इधर को सलाम फेरूंगा। 15 पारों का हाफिज कुरान हो जाएगा और इधर को फेरूंगा तो 15 पारों का हो जाएगा। जल्दी जल्दी सलाम फेरा और फेरने के बाद जब आया क्या हाल है, कहने लगा सरकार हाफिज कुरान हो गया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, सैयद मुकीमुर रहमान साहिब क़िबला, फैज़ान गौसे आज़म, नारे तकबीर, नारे रिसालत। कहने लगा सरकार हाफिज कुरान हो गया। अच्छा कज्जा पहुंच गया शाम को घर। बात नहीं। अब जब शाम को पहुंचा घर, बीबी का चेहरा खुशक। बोली या अल्लाह। बोली कोई बात नहीं, मैंने कहा था ना कि तुम हाफिज कुरान नहीं हो पाओगे। हाँ ठीक है, निकाल दो बेटा इनको, आराम से देखो, हाथ पकड़ के निकाल दो बेटा। हाँ कहा कि तुम, हाँ तारों से बचा के निकालिए बेटा। कहा मैंने कहा था ना कि तुम हाफिज कुरान नहीं बन पाओगे, इतनी जल्दी आ गए तुम। मैं तो बर्दाश्त कर रही थी मगर मेरा भी पुल टूट चुका था। शौहर मुस्कुरा करके कहने लगा मेरी बीवी परेशान
پریشان مت میں حافظ قرآن ہو گیا. سبحان اللہ سبحان. تو بولے اجی اتنے دنوں میں کوئی حافظ قرآن ہوتا ہے؟ 114 صورتیں ہیں، 30 سپارے ہیں، 540 رکوع ہیں، 6666 قرآن کی آیتیں. کہا اتنے دنوں میں حافظ قرآن. کہا کیا کروں، بڑے پیر مل گئے تھے. تم جو مصلی پہ لیٹ کے بیٹھ کے رو رو کے سجدے میں دعائیں کر رہی تھی نا، جو ان کی دادی کا وسیلہ دیا تو بڑے پیر کو اشارہ ہو گیا، جاؤ بیٹا جاؤ، جاؤ بیٹا جاؤ. اس کا شوہر گھوم رہا، حافظ قرآن بنا. سبحان اللہ. بڑے پیر نے نماز پڑھنے کے بعد حافظ قرآن بنا دیا. اور سنو، کائے کے بعد؟ نماز کے بعد. تم اتنے بڑے بڑے پیر صاحب تھے، سید تھے، آل رسول تھے، ولی تھے، غوث تھے، قطب ابدال، یہ سب کچھ غوث تھے، غوث ولیوں کے سردار. مگر کسی ٹائم کی نماز چھوٹی؟ کوئی مائی کا لال بتا دے گا کسی ٹائم کی نماز چھوٹی؟ نہیں چھوٹی. کبھی کوئی قدم شریعت کے خلاف اٹھا؟ نہیں اٹھا. اور آج